बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक वल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम वल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलि मिनल अहवालि मुक्तहमी। आज ईद उल अज़हा से खुलासतुल बयान शुरू होगा और आखिरी नशिस्त है। कल से इंशाल्लाह नई जिल्द भी होगी और मुहर्रम के कुछ फ़ज़ाइल और शहर मुहर्रम की, क्योंकि आज आखिरी तारीख़ है ज़िलहज्जा की। कल से मुहर्रमुल हराम शुरू हो जाएगा। अल्लाह पाक ये चूँकि शाबान से हमने शुरू किया था और हज़रत का ये बयान जो हुआ था रमज़ान मुबारक की आखिरी तारीख़ में जुम्मतुल विदा पे हुआ था, तो इसलिए इसमें ज़्यादातर जुम्मा की और रमज़ान की और ईद की फ़जीलतें आ गई हैं। आजिज़ी, दरमानदगी, बेचारगी, ख़ासा यही है कि हम अपनी तवाज़ु अख्तियार करें, आजिज़ी अख्तियार करें, अल्लाह की अता के ऊपर शुक्र करें। और शुक्र और सब्र का बयान इंशाल्लाह अगले हमारे जिल्द में शुरू हो जाएगा। वो बशर साबिरीन, जो सब्र करते हैं, और सब्र बहुत वसी उन्वान है। अल्लाह के अहकामात पे जमना ये भी सब्र की एक शक्ल है, और बुराइयों से बचना, नफसानी ख्वाहिशात के ऊपर पाँव रखना, ये भी सब्र की शक्ल है। तो हज़रत फरमाते हैं ईद की इसमें थी, और उसके साथ ज़िक्र बिजाहर की सारी तफसील आ गई कि एक तो है ज़िक्र बिजाहर करना हल्की आवाज़ के साथ कि ख़ुद सुन सके, दूसरों को तकलीफ़ न हो, और एक है कि जहर में मुफर्रत यानी बहुत ज़्यादती करे, जैसे अज़ान दी जाती है, तो ये मना है, इसको मना फरमाया है कि दूसरों को भी तकलीफ़ हो, ख़ुद करने वाला भी मुशव्विश हो। दफ़ा ख़वातिर और हुसूल जमीयत वग़ैरह, क्योंकि तजर्बा है कि ज़िक्र जहर में वसाविस कम आते हैं। असल तो मकसूद अल्लाह सुब्हान ताला की मोहब्बत और नूर हासिल करना है, और ये सारे उसके लिए सिखाने के तरीक़े हैं। दिल की सफाई के लिए बुज़ुर्गान दीन ने ये मशक़ें और तरीक़े सिखाए हैं। जब कल्ब मुनव्वर हो जाए और अल्लाह की मार्फत से मुज़य्यन हो जाए, तो फिर इन तरीक़ों की ज़रूरत नहीं रहती। फिर बैठे रहें तसव्वुर जाना किए हुए, अल्लाह सुब्हान ताला का ध्यान 24 घंटे उनको इस्तेज़ार हो जाए, यही निस्बत अल्लाह के लिए बुनियादी चीज़ है। दो चीज़ों को बंदे की तरफ से है, कसरत ज़िक्र और दवाम ताअत। और कसरत ज़िक्र में भी मुबालग़ा का सिगा है, उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा। हदीस में आते हैं कि ऐसे ज़िक्र करो कि लोग मजनू कहें, धुन होती है मजनू को, बाकी सारी चीज़ें भूल जाती हैं। और इसी तरह इनको अक्लमंद लोग कहा गया है, कुरान में भी हदीस में भी। उलुल अलबाब अल्लज़ीना यज़्कुरूनल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम, कि जो हर हाल में खड़े बैठे लेटे अल्लाह का ज़िक्र करते रहते हैं, ये उलुल अलबाब अक्लमंद लोग हैं। और इनके लिए महशर में एक अलग झंडा होगा, हर ग्रोह के झंडे होंगे, जो अपने ग्रोह उन्हीं के साथ मिल के जाएगा। तो ऐलान किया जाएगा कि अक्लमंद लोग कहाँ हैं।
پوچھیں گے کہ عقل مندوں سے کیا مراد ہے؟ فرمایا وہ جو ہر حال میں اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے، وہ پھر اکٹھے ہوں گے اور اس جھنڈے کے ساتھ جنت میں داخل ہوں گے۔ تو جہر، چونکہ ہمارے دل بہت زیادہ زنگ آلود ہو چکے ہیں، بران اعلیٰ قلوبہم، قرآن میں ہے نا کہ ان کے دلوں کے اوپر زنگ ہے، تو ہمارے دل گناہوں کی سیاہی سے زنگ آلود سیاہ ہو چکے ہیں۔ تو اس کو دھلانے کے لیے، اس کی کلی کرنے کے لیے، مانچنے کے لیے یہ ذکر بالجہر کی ضربیں لگائی جاتی ہے زبان سے اور دل و دماغ میں اس کے استحضار سے، تو تب جا کے کہیں ہزاروں دفعہ لا الہ الا اللہ کی ضربوں سے کہیں جا کے دل کے اوپر اثر پڑتا ہے، تو رفتہ رفتہ وہ دل پھر منور ہو جاتا ہے اور کثرت ذکر کے اللہ پاک ان کو دولت سے نواز دیتے ہیں۔ اس کے بعد یہ فرمایا کہ اگرچہ خود جہر کو بطور ثواب اختیار کر تو یہ بھی ناجائز ہے اور بدعت ہے۔ انما ورد الشرع بالجہر فیہ کل عج بالتلبیہ و جہر بالتکبیرات التشریق و نوحہ۔ حضرت نے حاشیے میں کسی عربی عبارت کی اس کو نقل کی ہے کہ ذکر بالجہر تو ثابت ہے، جیسے حج کی تلبیہ ہے لبیک اللہم لبیک، اور تکبیرات تشریق ہے اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اگر مقصود فی نفس ذکر ہو اور ذکر اعتدال سے ہو اور اختیار مصلحت ہو تو وہ بدعت نہیں، بلکہ ایسا جہر شریعت سے معزون ہے، اجازت ہے اس کی، بلکہ حدیث میں وارد ہے۔ چنانچہ یرجون الی بالدعا سے اسی حدیث میں جہر کا ثبوت ہے۔ اس کے بعد فرماتے ہیں کہ عید کے روز سب کی مغفرت ہو جاتی ہے، فَيَرْجِعُونَ مَغْفُورًا لَهُمْ وَيُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ۔ اللہ تعالیٰ ان کو بخشایا لوٹاتے ہیں اور ان کی گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتے ہیں۔ اس میں دو احتمال ہیں، ایک مغفرت تبدیل سیئات سب حاضرین عید کے لیے عام ہو، کہ سب کو دونوں باتیں حاصل ہوتی ہوں، سب کی مغفرت بھی ہو اور گناہوں میں سب کی نیکیوں سے بدلتے ہوں۔ اور ایک احتمال یہ ہے کہ یہاں دو صیغے اس لیے اختیار کیے گئے کہ مجمع میں دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں، خواص مقربین اور مجرمین۔ تو خواص کے لیے تو تبدیلی سیئات بالحسنات ہوتی ہے اور مجرمین کے لیے مغفرت ہے۔ خلاصہ بیان یہ ہوا کہ اس وقت میں نے دو حدیثیں پڑھی ہیں، ایک میں ان لوگوں پر وعید ہے جو رمضان میں اپنی مغفرت اور بخشش کروانے کا اہتمام نہ کریں، دوسرے ان کے لیے بشارت اور عید ہے جو روزے پورے کر کے عیدگاہ میں خدا تعالیٰ کی حمد و ثنا اور تعظیم کا حق ادا کریں۔ تو ایک میں عید کا ذکر ہے اور ایک میں وعید کا، اس لیے میں نے اس واعظ کا نام عید الوعید رکھتا ہوں۔ بس جو لوگ رمضان کی حرمت میں کمی کر چکے ہیں وہ اس تھوڑے سے باقی ماندہ وقت میں اس کی تلافی کر لیں۔ اس کے لیے کچھ شرائط ہیں، جن میں سے ایک تو اخلاص فی العمل و دعا، دوسرے عزم طاعت ہے کہ آئندہ کے لیے طاعت خداوندی کا پختہ ارادہ ہو، حتی الامکان کوئی نافرمانی نہیں کریں گے اور طاعت ہمیشہ بجا لیں گے۔ اور عزم طاعت کی علامت صدور طاعت ہے کہ عبادت میں لگے، کہ اس سے طاعت صادر ہونے لگے۔
بس اگر کسی سے نماز کی عید کے بعد طاعت کا صدور نہ ہوا تو سمجھا جائے گا کہ اس نے طاعت کا عزم ہی نہ کیا. آپ دعا کیجئے کہ حق تعالی ہمارے روزے قبول فرمائے اور ان میں جو کوتاہیاں ہوئیں اس کو معاف فرمائے، ہم کو مغفرت کا مستحق بنا دے اور سب کو اجر کامل عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ سید محمد وعلی آلہ اصحابہ اجمعین وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.